اصل روزے مسلم اس لیے رکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو روزے رکھنے کا حکم دیا گیا ہے. اسلام میں آدمی جب داخل ہو جاتا ہے تو اسے سب سے پہلے نماز کا حکم اور اس کے بعد اس پر روزے کا حکم. روزے کی فرضیت قرآن سے ہے. روزے کے بے انتہا فائدے ہیں, اتنے فائدے ہیں کہ ہم ان کا اندازہ نہیں لگا سکتے. روزہ انسانی جسم اور صحت کے لیے ایک بہت ہی کارگر عمل ہے. روزے سے جسم میں پوری طرح سے اوورہالنگ ہو جاتی ہے. جسم کے جتنے اعضاء ہیں وہ پوری طرح سے ان کی اوورہالنگ ہو جاتی ہے. یہ تو ایک دنیاوی فائدے ہیں, اور باقی ہم روزہ اس لیے رکھتے ہیں کہ اللہ قرآن میں ہمیں رکھنے کا